وفاقی سرکار بری فوج جی اگونے سربراہ جنرل ریٹائرڈ رائل شریف کے اسلامی ملکن جی قومی اتحاد جی قیادت سنبھالن لائے این او سی جاری کرے چھڑی ہے۔ جنرل ریٹائرڈ رائل شریف پارا این او سی بابت دینل درخواست تے قانون موجب بچاؤ والے وزارت میں جانچ پڑتال کی وئی جے کھا پو این او سی جاری کرن لائے فائل وزیر اعظم دا موکلیو ویو۔ وزیر اعظم میاں نواز شریف جی منظوری بعد بچاؤ والی وزارت کھیس این او سی جاری کی۔ پاک فوج جو اگونو سربراہ 39 ملکن جی فوجی اتحاد جی سربراہی لائے لاہور میں خاص جہاز ذریعے سعودی عرب روانو تھی ویو۔ بچاؤ والے وزیر خواجہ آصف خانگی ٹی وی سان گالائیندے چیو تر رائل شریف حکومت کا سعودی عرب میں کم کرن لائے پچھو ہو، حکومت کھیس این او سی دئی چھڑی ہے۔ انہاں چیو تا کھیس اوہ این او سی جی ایچ کیو ماں منظوری کھان پوئے جاری کی وئی۔ خواجہ آصف چیو تا رائل شریف کے قانون موجب این او سی ڈنی وئی ہے۔ سندس چون ہو تو جنرل ریٹائرڈ رائل شریف کے اسلامی ملکن جی فوجی اتحاد جو سربراہ بنائن میں سعودی عرب خاص دلچسپی ڈکھاری ہوئی، جن بعد بری فوج جی اگونے سربراہ این او سی جاری کرن جی درخواست دینی ہوئی۔ رائل شریف گزرل سال نومبر میں پانچ مدو پورو کرن کھا پوئے آرمی چیف جی عہدے تاں ریٹائرڈ تھو ہو، ان آرمی چیف طور مدے میں واد وٹھن کا انکار کیو ہو۔